حدیث نمبر 16، خوش مزاجی، لوگوں سے اچھے چہرے کے ساتھ ملنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق، تم میں سے کوئی آدمی کسی بھی نیکی کو حقیر نہ سمجھے، کوئی بھی بھلائی اس کو کمتر نہ سمجھے، چاہے اپنے بھائی سے خوش مزاجی کے ساتھ ملنا کیوں نہ ہو۔ یعنی آپ کا خوش مزاجی سے کسی سے ملنا اس کے غم کو دور کر سکتا ہے۔ کوئی آدمی بہت ٹینشن میں ہے، آپ سے ملا، آپ نے بات کی اس سے، اور کیسے، خیریت سے، سب ٹھیک ٹھاک چل رہا، ارے بہت ٹینشن میں ہوں، آپ نے اچھے سے اس سے بات کی، ایک دم خوش مزاجی کے ساتھ آپ نے اس سے ملاقات کی اور اس سے بات چیت کی، اس کا دل کیا ہو گیا، غم کیا ہو گیا، ارے بہت پریشان ہوں، بہت مصیبت میں ہوں، بہت ٹینشن میں، ارے اللہ مالک آج نہیں تو کل نکل جائے گی مصیبت، تھوڑا خوش رہو بھائی، چلو چائے پئیں گے۔ خوش مزاجی یہ نہیں کہ آپ ہمیشہ آپ کو لوگ مناتے رہیں۔ کچھ لوگوں کا حال کیا ہوتا ہے، میں کسی کو کیوں مناؤں، سب مجھ کو خوش کرنا چاہیے۔ تو خاص طور سے انسان کے پاس اگر مال ہو، عہدہ ہو، تو اس طرح سے انسان کرتا ہے کہ سب میری خوش آمد کریں، بلکہ ہر آدمی عموماً اس کے مزاج میں ہوتا ہے، گھر میں جائیں گے نا تو بادشاہ کے جیسا رہنا، کیسا کہ بیوی بھی اس سے ڈریں، بچے بھی ادب سے رہیں۔ بعض اوقات یہ چیز ان کے دلوں میں اس کے لیے نفرت پیدا کرتی ہے، آدمی خوش مزاج رہے، وہ لوگوں سے ملے، گھر پہ گیا بیوی کو دیکھے مسکرانے میں کچھ جاتا آپ کا، اور بیوی شوہر آیا تو اس کے چہرے پر رونق اگر نہیں آئے، شوہر کے دل میں محبت نہیں آئے گی۔ اگر دروازے پر ہے، اب دروازہ کھولا اس نے اور آیا شوہر اندر اور تھکا ہارا ہے، اور بیوی دروازہ کھول کے سیدھا چلی گئی اندر، نہ کچھ بات چیت ہے، نہ کچھ نرم کلمات ہے، نہ خوشی کا اظہار ہے، آئی مصیبت۔ تو اگر وہی بیوی اس سے ملے اور خوشی کا اظہار کرے، آگے آج جلدی آگے، اچھی بات ہے، چلیے آئیے چائے دیتی ہوں، اس طرح سے اچھے مزاج سے اس سے ملے، شوہر کو لگے گا باہر کتنے بھی مسائل کیوں نہ ہو، میں گھر آتا ہوں، میری ساری تھکن، میرا سارا غم، میرا سارا ٹینشن چلا جاتا ہے، بیوی بچوں میں آ کے مجھ کو خوشی محسوس ہوتی ہے۔ یا پھر شوہر آئے تو بیوی پوچھے کب جا رہے باہر، ایسا اگر ہوگا بتائیے، پھر وہ باہر ہی جائے گا، اور باہر کیا کیا کرے گا، فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ، آپ کو کیا معلوم ہے، پھر یہ نہیں ہونا چاہیے۔ خوش مزاجی بیوی شوہر سے، شوہر بیوی بچوں سے، ہٹلر کی طرح گھر میں نہ رہے، لوگوں سے ملے، مہمان آئے، دروازہ کھولا، مہمان سامنے، ارے کیسا کیا آ گیا تم لوگ، ایسا نہیں بھائی، آج کیسا کیا آ گیا آپ لوگ، تو کل آنے والے تھے نا، ساری غلطی ہو گئی، معاف کرنا ہم سے، آ گئے۔ تو ایسا اگر کرے گا آدمی خوش مزاجی، لوگوں سے ملے، خوشی کا اظہار کرے، ایسا اظہار کرے کہ آپ سے مل کے مجھ کو کیا ہوئی، خوشی ہوئی ہے۔ تو ایسا نہیں کہ چہرہ اترا ہوا ہے اور آدمی مطلب کراہت ہو رہی، کیوں آئے آپ لوگ، نہیں آتے تو اچھا ہوتا، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ کسی سے بھی ملے، خوش مزاجی کے ساتھ ملے، یہ بھی ایک ادب ہے جس کے ذریعے سے دلوں میں محبت پیدا ہوتی ہے، اور اس کو چھوٹا نہیں سمجھنا چاہیے، یہ بہت بڑی چیز ہے۔ لوگوں سے خوش مزاجی سے ملنا نہ صرف ان کو ان کے دل کا سکون بنتا ہے، بلکہ ایک بہت بڑی نیکی بھی ہے، اور اس میں کوئی محنت لگتی ہے۔ مسکرانے میں آپ کے ہی فیچرز اچھے ہوتے ہیں نا، آپ اگر منہ ایک دم اپنا ٹیڑھا رکھیں تو آپ ہی خوبصورت نہیں دکھ رہے، تو آپ اگر لوگوں سے مسکرا کے ملے تو یہ آپ کے لیے زینت ہے، اور آپ اور سائیکالوجسٹ بھی کہتے ہیں ایک آدمی اگر مسکرائے تو اس کا موڈ اپنا صحیح ہو جاتا ہے، لیکن ایک دم گھور کے دیکھے تو اس کا موڈ خراب ہوگا بھائی۔ تو ایک آدمی لوگوں سے خوشی سے ملے تو وہ خود خوش رہتا ہے، وہ خود خوش رہتا ہے۔